الله هو اكبر الله السلام هو عليكم، اكبر الله انا هو اكبر قدوس الله رضوان، بس اكبر آپ الله دیکھ رہے ہیں کتنی سپیڈ کے ساتھ میں دادا بنا رہا ہوں، اور اچھا لگے تو آپ سب کو سبسکرائب، بہت ضروری ہے سبسکرائب کریں. Le hum bhi safla ra, le hum bhi safla ra.